الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا، وقال الله تبارك وتعالى ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها، وقال الله تبارك وتعالى وهو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا إليه. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا الحرام في البنيان فإن مساس الخراب، رواه مسلم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، سبحانك ما فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بزرگان محترم، برادران اسلام، اور میرے بھائی اور دوستو، بزرگوں، اللہ رب العزت کی طرف سے ہم انسانوں کو بہت ساری نعمتیں عطا ہوئی اور ان تعبت کو نعمت اللہ ملا خصوبہ، اس کے متعلق قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اتنی ساری نعمتیں اللہ نے ہمیں دے رکھی ہیں، تم ان نعمتوں کو کاؤنٹ کرنا چاہو، گننا چاہو، شمار کرنا چاہو تو گن نہیں سکتے. آج کی اس مجلس میں ان تمام نعمتوں میں سے ایک نعمت کا تذکرہ کرنا ہے، اور وہ نعمت ہے اللہ رب العزت کی مکان کی صورت میں. مکان یہ انسان کی ایک بہت بڑی ضرورت ہے، اور کسی کو اللہ رب العزت نے مکان کی نعمت عطا فرمائی ہے تو یہ اللہ رب العزت کی طرف سے اس کے اوپر ایک بہت بڑی نعمت ہے. اس نعمت کا اندازہ ہم اس بات سے ہوتا ہے کہ پیارا سرکار مدینہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں وضو کے درمیان کی ایک دعا سکھائی ہے. اس دعا کے اندر تین جملے ارشاد فرمائے ہیں، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی. جب ہم وضو کریں تو وضو کرتے کرتے ایک وضو سے پہلے کی دعا، ایک وضو کے ختم کی دعا، ایک وضو کے درمیان کی دعا. وضو کے درمیان کی دعا ہے، پیارا اللہ نے تین جملے ارشاد فرمائے کہ دعا کیے تین جملے نامہ بھر. نمبر ایک، اللہم اغفر لی ذنبی، اللہ میرے گناہوں کو معاف کر. اس لیے جب آدمی وضو کرتا ہے تو وضو کے اعضاء جب پانی سے دھلتے ہیں تو جن جن اعضاء سے جو گناہ ہوتے ہیں وہ گناہ دھلتے جاتے ہیں. تو زبان سے بھی کہو اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما دے تاکہ سب سے زیادہ گندے دونوں گناہ اللہ معاف کر دے. مکان کو کشادہ اور وسیع فرما. دیکھیے درمیان میں مکان کی دعا منگائی جا رہی ہے، اور مکان بھی ایسا ہو کشادہ ہو. کشادہ کا مطلب کہ باہر کی ہوا جو نیچرل ہوا ہے اندر ماسک ہے. وغیرہ کے لیے اس کی تیسرا جملہ ارشاد فرمایا، اللہ نے روزی میں برکت نصیب فرمایا. علمان لکھا ہے اس دعا کے ذریعے سے محدثین نے، اس کے بعد اپنا ذاتی مکان نہ ہو
وہ حضور کے درمیان میں اس دعا کے پڑھنے کا اہتمام کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے ذاتی مقام کا انتظام فرمائیں گے، اللہ ایسا اسباب پیدا فرمائیں گے کہ آدمی کو اس کا ذاتی مقام مل جائے اور روزیوں میں برکتیں بھی ہوگی اس دعا کے پڑھنے کی وجہ سے۔ بہرحال میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ذاتی مقام اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے، ہمیں اس حدیث سے اس کا پتا چلا، حضور نے ذاتی مقام کی دعا منگائی حضور کے درمیان میں، خود قرآن کریم کی آیت میں نے تلاوت کی، وہ اللہ نے چار لکھوں کی کوئی ہوتی کو حصہ بنا کہ جس نے تمہارے لیے گھروں کو سکون کی چیز بنایا۔ اس لیے کہ آدمی اپنے گھر میں ہو تو گھر کے اندر جب ہے تو بارش سے بچنا آسان، گرمی سے بچنا آسان، دھوپ سے بچنا آسان، سردی گرمی بارش دھوپ سے بچنا آدمی کے لیے اچھا آسان رہتا ہے۔ آدمی بہت ساری جو ہے ذاتی مقام کی وجہ سے بہت ساری الجھنوں سے آدمی بچ جاتا ہے، تو یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے ذاتی مقام۔ پھر میں نے دوسری آیت تلاوت کی جس میں اللہ فرما رہے ہیں کہ تم نے مکان بھی ہو اور مکان کے اندر مکان والی یعنی گھر والی بھی تمہیں مل جائے اور ایسی ملے کہ جس سے تمہیں سکون ملے، وہ اللہ جو بنا آیا کہ خلق لکم من ازواجکم لتسکنوا الیہا، کہ تمہارے اندر سے اللہ نے بیویاں بنائی جو تمہارے لیے سکون کی چیز ہے، مکان بھی ہے اور مکان والے بھی صاحب ہیں، مکان میں بیوی بھی ہے، یہ دوسری بڑی نعمت ہے سکون کی۔ تیسری چیز بتائی رات کی، اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے لتسکنوا الیہا، کہ اللہ نے تمہاری رات بنائی تاکہ تم اس میں سکون حاصل کر سکو، دین بھر کا تھکا ہوا آدمی جب رات میں چھ گھنٹے کی نیند ہوتا ہے تو فریش ہو جاتا ہے، اتنی بڑی نعمت ہے کہ آدمی کو رات میں نیند نہ ملے اور دین بھر 12-15 گھنٹے سوتا رہے لیکن وہ نہ رات کی نعمت، رات کی جو نیند ہے اس نیند کا مقابلہ نیند کی نہیں کر سکتی، جو بیچارے رات میں نائٹ ڈیوٹی کرتے ہیں ان سے پوچھو کہ دین میں 12-15 گھنٹے سوتے ہیں لیکن وہ پھر بھی آرام نہیں ملتا، باڈی فریش نہیں ہوتی ہے، اللہ کی نعمتوں سے مکان کا تذکرہ کرنے کا ارادہ کیا۔ یہ مکان بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اب علماء نے مکان کے چار درجے بیان کیے، ایک مکان تو وہ ہوتا ہے جس کو بولتے ہیں رہائش کا مکان، ذاتی مکان ہے لیکن اتنا سادہ ہے کہ آدمی کی اس سے ضرورت پوری ہو جاتی ہے، مطلب پلاسٹر بھی نہیں ہے، کچی اینٹوں والا مکان ہے، کلر بھی نہیں ہے، رنگ روغن بھی نہیں ہے، یہ سادہ مکان بھی اگر کسی کو ملا ہے تو یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، چاہے پلاسٹر نہ ہو کچی ہی ہو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مکان کا حال ابھی تک صرف قائم وجود کے لیے کہ کوئی پلاسٹر وغیرہ نہیں تھا، کھجور اور شکر کا بنا ہوا چھوٹا سا مکان، چھوٹے چھوٹے گزرے تھے نماز میں پڑھنی ہوتی تھی، عائشہ کو اپنا سر اٹھا تھا سوئی ہوتی تھی اٹھنا پڑتا تھا سجدہ کرنے کے لیے، پانچ پائی پانچ کا بھی مکان نہیں تھا لیکن تھا ساتھی کے ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مکان میں زندگی گزر بسر کی، حالانکہ حضور چاہتے تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے اور پہاڑ کو سونے کا بنا سکتے تھے، سونے کا محل بنوا سکتے تھے، پھر اپنے لیے ساتھی والی زندگی بسر کی۔ ایک یہ مکان کے ساتھ جس کو بولتے ہیں رہائشی مکان، اتنا بھی مقام مل جائے جس میں آدمی کی زندگی بسر ہو سکے، چاروں کتنا بھی سادہ ہو اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ دوسرا جو مقام ہے، مقام کی دوسری جو کیٹیگری ہے، دوسری جو شکل ہے، اس کو بولتے ہیں آرائش کا مقام، ایک آدمی کو اللہ نے وسعت دی ہے، مال دیا ہے تو وہ اپنے مقام کو پکا کرا ہوا ہے، پلاسٹر کرا ہوا ہے اچھے آج کے حساب سے، اس میں کلر کرا ہوا ہے، نیچے جو ہے نیچے بھی پلاسٹر ہو، پورے مقام کا پلاسٹر ہو، ٹائٹ ہو اس کے مکان میں تاکہ وہ سکون سے رہ سکے۔ یہ کوئی اسلام کے اعتبار سے منع نہیں ہے گھر میں پلاسٹر کروانا، کلر کروانا، ٹائٹ لگوانا، اگر اللہ نے مساعد کیا ہے تو حلال طرح سے وہ اس کو اپنا سکتا ہے، اس کو بولتے ہیں مکان کا دوسرا درجہ، جس کو بولتے ہیں آرائش والا مکان۔ شریعت کی روشنی میں، حدیث کی روشنی میں ایسا آدمی اللہ کے نزدیک گنہگار نہیں ہے اگر وہ اپنے مکان کو بول کے مضبوط بلڈا کیا نہیں کہتے ہیں، پھر اللہ نے مال دیا تو سب اپنا مکان بنانا ہی صحیح، کچے مکان کا باپ خام کا تعلق کرنا، یہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے ساتھی کو پسند فرمایا، لیکن امت یہ جان رہے ہیں تم کس طریقے سے ساتھی کے ساتھ اللہ نے مال دیا ہوا اور پھر تعلق کرو، اس لیے ہر ایک کے ایمان کا لیول الگ الگ ہے، وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایمان کا لیول تھا کہ وہ اپنے لیے ایسی ساتھی رکھ کی دنیا کو اپنے اس طرح کی اختیار نہیں کر سکتا۔ یہ مکان کا دوسرا درجہ ہے، تیسرا درجہ ہے مکان کا جس سے ایک اوپر لیول کا، اس کو بولتے ہیں آسائش
یعنی اور اللہ نے کام دیا ہے تو پلاسٹر اور کلر کے ساتھ ساتھ مکان کو بہترین ڈیزائن کے ساتھ بہترین سجاوٹ کے ساتھ فرنیچر والا مکان بھی آدمی بنا سکتا ہے, اس کا انٹیریئر اور اس کا جو ہے بات کا ایلیویشن وہ آپ کو اچھا لطف دے سکتا ہے شریعت کی روشنی میں جو ہے حلال مال کے ذریعے سے تاکہ مجھے اور سکون ملے, یہ بھی شریعت میں اس کی بھی گنجائش ہے. چوتھا تو مکان کا جو درجہ ہے اس کو بولتے نمائش, نمائش کا مطلب دکھاوا, یعنی فرنیچر ایلیویشن مکان کی بہترین ڈیزائن اس کے بعد اس نے کروا لی, لیکن لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ میرا مکان پورے شہر میں اتنا بڑا ہے ایسا مکان کسی اور کا نہیں ہے, میری ڈیزائن میرا لوکیشن میرا ایلیویشن میرا فرنیچر میری مکان کی ڈیزائن ایسی ہے کہ پورے شہر میں نہیں پورے کہیں بھی دیکھو آپ کو وہی ملے, یہ نیت کے ساتھ وہ مکان پر خرچہ کر رہا ہے چاہے ہزار مال سے شریعت اس کو پسند نہیں کیا, اس کو شریعت نے پسند نہیں کیا ہے. تین درجے بتائے میں نے, رہائش بالکل سارا مکان کچا تھا اس سے ضرورت پوری ہو جاتی ہے آگے مال نہیں ہے اس سے ضرورت پوری کر لو, شکایت مت کرو مال لکھا ہے اگر کسی کو سادہ مکان مل جائے تو ایسے مکان کی بھی اللہ کسی کے سامنے شکایت مت کرو, ایسے لوگوں کو سوچو کہ جن کے پاس خود کا اپنا ذاتی مکان نہیں ہے جو کرائے کے مکان میں رہتے ہیں ایسے لوگوں کے بارے میں سوچو کہ بیچارے کو مہینے مہینے چھ چھ مہینے مکان بدلنے پڑتے ہیں, اللہ نے سادہ مکان بھی دیا ہے رہنے کے لیے غریب مجھے اللہ شکر, یہ پہلا درجہ بتایا. دوسرا بتایا کہ اگر کچھ وسعت ہے تو پلاسٹر وغیرہ کر کے مکان سے زندگی بسر کر لے جاتے ہیں. تیسرا درجہ بتایا اس سے آگے جو ہے ایلیویشن فرنیچر ڈیزائن سجاوٹ جس سے ہماری ضرورت پوری ہو جائے ہمیں سکون مل سکے, یہ تین مقام کی گنجائش ہے اجازت ہے. چوتھا جو درجہ ہے نمائش والا دکھاوا اس کی ہر بھی اجازت نہیں, اور آج مارکیٹ میں یہی ہو رہا ہے جو کہ انہوں نے حدیث شریف تلاوت کی مشکا شریف پیش کی جو مسلموں نے بزرگ نے فرمایا اتقوا الحرام فی البنیا, اپنی عمارت میں حرام سے بچو, اس کے دو تین ترجمے ہیں, اس لیے کہ یہ ویرانی کا سبب ہے, یہ ایک تو یہ کہ دکھاوے کے لیے آدمی حرام حلال سے آگے نکل کر حرام استعمال کرے ڈلنا چاہیے, میرا اسٹیٹس اور میرا لوگوں کے اندر جو ویلیو ہے میرا مقام ہے تو اس سے لگنا چاہیے کہ میں اتنا بڑا آدمی ہوں, اور حلال نہیں تو آدمی حرام پیسوں سے جو ہے وہ یہ حرام پیسوں سے مقام کو سجا رہا ہے, یہ بھی غلط ہے. یہ حرام کا مطلب یہ ہے کہ حلال مال لگانے کے بعد اس کی ضرورت پوری ہو رہی ہے لیکن پھر بھی دکھاوے کے لیے, دکھاوے کے لیے اگر پتا ہے کہ وہ ہے کہ حرام کا استعمال کر رہا ہے, تب وہ حرام ہوتے دنیا کہ اپنے مکان میں حرام سے حرام طریقے سے دکھاوے کے لیے خرچ کرنے سے بچو, اس کے لیے ویرانی کا ذریعہ ہے. تو آج کل جو مارکیٹ میں بازاروں میں ہو رہا ہے دیکھا دیکھی بڑھ رہی ہے, اس نے جس ڈیزائن کا مکان بنایا ہے جب میں مولا بناؤں گا تو میری ڈیزائن اس سے ایسی ہوگی اس ڈیزائن کسی کے سامنے, اب آدمی اتنے بہترین مکان دے رہا ہے پھر بھی تھوڑا فور کر کے دوسرے مکان میں پانچ دس کروڑ ڈال رہا ہے, یہ کیا ضرورت ہے اس چیز, اور ایک قدم آگے ضرورت حلال سے پوری نہیں ہو رہی ہے وہ دکھا دی گی تو پھر آدمی لون کے چکر میں پڑتا ہے سود کے چکر میں پڑتا ہے, تو اس کی تو کہاں گنجائش ہوتی ہے. جہاں تک ایک طرف مقام کی نعمت کو بہت بڑی نعمت بتایا کہ ذاتی مقام کتنی بڑی نعمت ہے, قرآن کی تذکرہ حدیث کی تذکرہ دعا بتائیے بزرگ کے درمیان, وہاں دوسری طرف کچھ ذاتی مقام کو آدمی اتنا دکھاوے میں آگے بڑھے کہ اللہ کی حدود کو پار بجا رہے, اس کی بھی آیت ہے اسلام کے ایک اعتدال والا وزن ہے, نہ اس طرح نہ اس طرح, بالکل مال ہے اور بالکل ایسا مقام میں رہتا ہے کہ قبرستان جیسا مقام ہے, اس کی گنجائش نہیں ہے, مال اچھا بناؤ پکا بناؤ مضبوط بنا, نہ بالکل تفریح کتنے آگے بڑھے دکھاؤ میں کہ لاکھوں کروڑوں روپے مالوں میں ڈال رہے بھولو, یہ بھی شریعت کا پسند نہیں کرنا, بالکل اعتدال کے ساتھ اپنی زندگی بسر کرنا, یہ بھی ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. آج اس کے جواب سے لوگ پریشان ہیں. اب ایک چیز میرے کو کہنی ہے کہ آج کل لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی کرائے کے مکان سے ہماری ہم کب تک کرائے کے مکان میں رہے, تو ذاتی مکان بنانے کے لیے لوگ دونوں کے چکر پر پڑ رہے ہیں, لوگ پوچھتے ہیں تو ہماری ضرورت ہے اور ضرورت کے لیے شریعت نے لون کی سود کی اجازت دی ہے, تو میں یہ کہتا ہوں کہ شریعت نے ہمارے تین کھانے بنائے ہیں, ایک کھانا بنایا ہے ضرورت کا, ایک کھانا بنایا ہے حاجت کا, ایک کھانا بنایا ہے محسنیت کا, تین کھانے ہیں. ضرورت کی ڈیفینیشن کیا ہے وہ شریعت طے کرے گی, ہم کہیں گے ضرورت کس کو کہتے ہیں کہ انسان کی زندگی کی گاڑی اس کے بغیر چل ہی نہ سکے,
آدمی ایسا جنگل میں گیا ہے کہ جہاں حلال کھانا نہیں اس کے پاس اور سامنے حرام پڑا ہوا ہے، اگر وہ حرام استعمال نہیں کرے گا اس کی جان جوخم میں مر جائے گا، تو یہ ضرور کہ جلدی مانگا ہے، اب اس کو اتنا حرام کھا لینا چاہیے جس سے اس کی جان بچ جائے۔ دوسرا کھانا ہے حاجت کا، کہ آدمی کی زندگی کی گاڑی تو چلے لیکن تھوڑی سی تکلیف کے ساتھ، تھوڑی سی مشقت کے ساتھ۔ اب میں بتاؤں کہ آدمی اگر کرائے کے مکان میں رہتا ہے تو زندگی گاڑی چلے گی بھی چلے گی، زندگی چلے گی اس کی، لیکن تھوڑی تکلیف پڑے گی کہ 12 مہینے میں خالی کر کے دوسری جگہ جانا پڑا، شفٹنگ کرنا پڑا، یہ تھوڑی تکلیف پڑی، لیکن زندگی گاڑی چل رہی ہے، تو یہ ضرورت کے کھانے میں نہیں ہے ذاتی مکان۔ تو سمجھ پا رہا ہے نہیں آ رہا ہے؟ کرائے کے مکان سے اگر ضرورت پوری ہو جاتی ہو تو پھر اپنا ذاتی مکان بنانے کے لیے لون لینے کی، سود لینے کی، انٹرسٹ لینے کی شرط میں کوئی گنجائش نہیں۔ اور تیسرا تو ایسی نہیں آتا کہ مکان ہے لیکن فضول خرچ کے ساتھ دکھاوے کے لیے اس کے لیے گنجائش میں لون لینے، جب ذاتی مکان بنانے کے لیے کرائے کے مکان سے ضرورت پوری ہو جاتی ہے تو پھر ذاتی مکان بنانے کے لیے جب لون لینے کی ہدایت نہیں ہے، اس مکان میں خرچہ کرنے کے لیے، فرنیچر بنانے کے لیے، اس کو جو ایلیویشن لانے کے لیے، اس میں جو کھانا ہونے کی گنجائش ہے۔ تو بہرحال ذاتی مکان اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اگر کسی کے پاس ہے تو اس کو اللہ کا بہت بڑا شکر ادا کرے، لیکن اگر نہیں ہے تو پھر کرائے کا مکان سے اپنی ضرورت پوری کر لے تھوڑی سی تکلیف کے ساتھ، لیکن لون کے سود کے چکر پہ نہ پڑے۔ اور اس کا سلسلہ بڑھتا جا رہا ہے، لوگ اس کو ضرورت کے کھانے میں ڈال رہے ہیں، اس طریقے سے نئی گاڑی، نئی بائک، نیا مکان، سب اس کو ضرورت کے درجے ڈال رہے ہیں۔ بھائی سیکنڈ گاڑی سے تمہاری ضرورت پوری ہو جاتی ہے تو پھر لون لے کر نئی گاڑی چھوڑنے کی تمہاری کیا ضرورت ہے؟ اب تو 20,000 روپے ڈاؤن پیمنٹ کرو، اللہ روپے کی گاڑی لے لو، پھر ہفتے بھر۔ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی سیکنڈ ہینڈ گاڑی سے ہماری تکلیف پڑتی ہے، تمہارے پاس اتنا مال نہیں 1,00,000 روپے سے نئی گاڑی چلانے کا، تو کوئی بات نہیں سیکنڈ ہینڈ گاڑی لے لو، تھوڑا خرچہ آئے گا، تکلیف پڑے گی، لیکن تم سود کے چکر سے بچاؤں گا۔ ایک سود کا روپیہ لینا یا لینا اپنی ماں سے 36 مرتبہ زنا کرنے سے خطرناک ہے۔ کیا ضرورت ہے ایسا ذاتی مکان بنانے کے لیے، ایسی نئی گاڑی کے لیے، ایسی نئی بائک اور نئے موبائل کے لیے اتنے بڑے شریعت کے گناہ کا ارتکاب کرنا؟ بلکہ قرآن میں تو بات ہے، 2 مرتبہ اللہ نے لوگوں کے سامنے جنگ کا اعلان کیا، 2 جگہ، ایک تو جو آدمی سود دیتا ہے اس کا اللہ سے جنگ کا اعلان ہے، دوسرا جو علماء کو اولیاء کو ستاتا ہے اس کے لیے جنگ کا اعلان ہے۔ تو جو سود کے چکر میں پڑا ہوا ہے اللہ سے جنگ کر رہا ہے، کسی کے اندر ہے ہمت اللہ سے جنگ کرنے کا، مطلب وہ آدمی کی بربادی یہ ہے۔ دکان میں مال بھرنے کے لیے آدمی جو ہے دھندا چل رہا ہے لیکن بڑا آگے کاروبار انویسٹ کرنے کے لیے لاکھوں روپے کی لون لی جا رہی ہے، کرائے کے مکان سے بچنے کے لیے ذاتی مکان کے لاکھوں روپے کی لون لی جا رہی ہے، نئی بائک نئی گاڑی کے لاکھوں روپے کی لون لی جا رہی ہے، تو اس کا بربادی، اس کی بربادی طے ہے۔ اس کی بہت سارے واقعات ہمارے سامنے ہیں، ایک ہم جو ہے اپنی عقل چلاتے ہیں، وہ تو پھر بعد میں ہفتے بنوں گا میں خود کا اپنا مکان، لیکن ایسا آدمی جو کبھی زندگی میں ترقی نہیں کر سکتا ہے۔ اس لیے یہ آج کے بیان میں اس کا دستہ اس سے ضروری کہ لوگ اس کو اس میں جو آگے پیچھے ہو جائیں گے کیا کیا جا رہا ہے، اس کا ذاتی مکان ہے جیسا بھی ہے سادہ ہے اس میں لے لو، کچھ اللہ نے اسر دی تھوڑا خطر اس کو پکا بنا کر بھی پکا بنا سکتے ہیں، اور اس آپ کی ہے تو فرنیچر بھی بنا سکتے ہیں تین درجے ہیں، لیکن دکھاوے کے لیے اپنے اسٹیٹس کے لیے ہاں ہاں لاکھوں کروڑ پڑتے اس کی ہدایت نہیں، اور ذاتی مکان بنانے کے اگر کرائے کے مکان سے ہماری ضرورت پوری ہو جاتی ہے تو ذاتی مکان بنانے کے لیے لون لینے کی اجازت نہیں۔ اللہ کا شکر ہے۔